أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين خواتین کے شعبے سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں کیا؟ ٹھیک ہے تو میں چٹ سے سوال لیتا ہوں اولاد کی پیدائش کے ٹائم پہ اگر جو ڈاکٹر میل ہو تو کیا کرے بہرحال پھر یہ سب شرعی بہرحال یا فقہی مسائل ہیں دیکھیے مجبوری الگ چیز ہوتی ہے عام حالت میں کسی ایسے ڈاکٹر کے پاس جانا جو میل ہو گائنک جہاں تو بہرحال درست نہیں شرعن اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی جو مجبوریاں ہیں وہ ایک الگ چیز ہے انسانی جان کا اگر جانے کا مسئلہ ہو اور مجبوری کے تحت وہاں جایا جائے ایک میل ڈاکٹر کے پاس گائنک اولاد کی پیدائش کے لیے تو یہ مجبوری ہے مجبوری کے علاوہ اس کی اجازت نہیں دی جائیں گی اس کی ترجیح پریفرنس طریقہ کار یہ پہلے مسلم لیڈی ڈاکٹر نہ ہونے کی شکل میں جو ہے نان مسلم لیڈی ڈاکٹر غیر مسلم عورت ڈاکٹر وہ نہ ہونے کی شکل میں مسلم میل ڈاکٹر مسلم مرد ڈاکٹر اور وہ نہ ہونے کی شکل میں غیر مسلم میل ڈاکٹر مطلب غیر مسلم مرد یہ ہو سکتا ہے چونکہ یہاں جان کا مسئلہ ہوتا ہے ترجیحات ایسی ہے لیکن تو وہ مجبوری کی اگر ہے کیفیت ہے تو ایک الگ بات ہے عام اعتبار سے اس کی جات بالکل نہیں دی جائیں گی